پاکستان تحریک انصاف میں دبنگ لیڈر ہیں اور واحد لیڈر ہیں جن کا نام ہے شیر افضل مروت، جہاں جاتے ہیں چھا جاتے ہیں اور عوام میں بھی ان کو بے حد پذیرائی ملتی ہے، عوام ان کی کال پر لبیک کہتی ہے اور جہاں جاتے ہیں وہ ماحول گرما دیتے ہیں۔ ایسے ہی وہ ایک افطار پارٹی میں پہنچے جہاں عوام نے ان کا بے مثال استقبال کیا۔ آپ اس والہانہ استقبال کی ویڈیو دیکھیں جو ہر طرف آنکھ لگا دینے کے لیے کافی ہے۔ اس ویڈیو میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح وہ آ رہے ہیں اور کس طرح عوام نعرے بازی کر کے ان کا استقبال کر رہے ہیں۔ پوری ویڈیو آپ کو دکھائیں گے، لیکن وہی بات کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ چودھری نوید زندہ باد۔